مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف نوشہر و فیروز آئے تو تھے متاثرین کی مدد کے لیے، لیکن صرف سیاسی جلسہ کر کے لوٹ گئے۔ امداد نہ ملنے پر متاثرین سخت نالہ نظر آئے۔ مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں نواز شریف آئے تو نوشہر و فیروز کے خلاف متاثرین کی امداد کے لیے تھے، مگر متاثرین کو امداد تو کیا ملتی، اس کا آسرا بھی نہ مل سکا۔ مسلم لیگ کی مقامی قیادت نے نواز شریف کو دکھانے کے لیے ایک عارضی کیمپ بنایا اور اس میں متاثرین کو یہ کہہ کر بٹھایا کہ میاں نواز شریف انہیں امداد دیں گے، لیکن میاں صاحب صرف جلسے سے خطاب کر چلے گئے، جس پر متاثرین سخت نالہ نظر آئے۔ ہمیں کچھ نہیں ملا ہے، نہ راشن ملا ہے، نہ کھانا پینا ملا ہے، ہم انتظار میں ہم بیٹھے ہوئے ادھر۔ ہمارے کو ایسی جھوپڑی بھی نہیں ملی ہے، یہاں پر لی بچھا کے یہاں پہ بیٹھے، صبح سے بیٹھے ہم۔ ایک دن کے امدادی کیمپ میں بٹھائے گئے افراد کو دن بھر نہ تو کھانا دیا گیا اور نہ ہی پانی، متاثرین بھوکے پیاسے ہی بیٹھے رہے۔ بیوہ عورت ہے، 8 بچے میرے کھانے والے، یہ صبح سے ادھر پڑے ہوئے۔ غریب ہے، معاشرے دے رہے انتظار دے رہے، رکی بار بار آ رہے انتظار دے رہے، کوئی سن رہی نہیں ہماری بات۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ میاں نواز شریف کی جانب سے امداد فراہم نہ کرنا ان کے ساتھ سنگین مذاق ہے۔